بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق یقینا جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں پر ظلم و ستم کیے پھر توبہ نہ کی تو ان کے لیے جہنم کا عذاب اور جلنے کا عذاب ہے گزشتہ درسوں میں ہم فتنو یعنی فتنہ کا معنی بیان کر رہے تھے آپ توجہ فرمائیں سورة البروج کی آیت نمبر دس میں خدا بند عالم نے اس آیت میں لفظ فتنہ کو استعمال کیا ہے اندین فتن المنینول والمؤمنات کہا جا سکتا تھا جو لوگ مومنوں اور مومنات پر ظلم کر رہے تھے ان کو جلا رہے تھے لیکن ایک ایسا لفظ اللہ تبارک و تعالی نے استعمال کیا کہ جس میں آگ میں ڈالنے کا معنی بھی ہے جس میں عذاب اور سزا کا معنی بھی ہے اور جس میں آزمائش اور امتحان کرنے کا معنی بھی ہے اور یہ تینوں کی تینوں چیزیں مومنوں کے بارے میں یہاں پر جمع ہو جاتی ہیں جو یہ ظلم کر رہے تھے ان کے ظلم کا معنی بھی ہے اس میں اور جو وہ مومنوں کو آزمائش میں ڈال رہے تھے انہوں نے لوگوں کو یہ کہا تھا ان مومنین سے کو انہوں نے اختیار دیا تھا کہ تمہارے پاس دو راستے ہیں یا تو قتل ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ یا اپنے دین کو چھوڑ دو تو اب کیونکہ وہ حقیقی مومن تھے انہوں نے موت کو انتخاب کر لیا لیکن اپنے دین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوئے اور یہی گویا حقیقت ایمان ہے کہ انسان کے دل کے اندر جب یہ ایمان اتر جاتا ہے تو اس کی تاثیر یہ ہوتی ہے کہ پھر بڑی سے بڑی مصیبت بھی اس پر آ جائے وہ اپنے دین اور اپنے ایمان کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ان الذین فتن المؤمنین والمؤمنات ہم نے اس کا ترجمہ کیا یقینا جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں پر ظلم و ستم کیے ساتھ میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے ان کو آزمائش میں ڈالا کہا جا سکتا ہے ترجمہ کیا جا سکتا ہے مومن مومنین اور مومنات کو انہوں نے آگ میں جلایا لیکن یہ سب کے سب معانی لفظ فتنو میں جمع ہیں اور ان سب معانی کو یہ لفظ پہنچاتا ہے فتنو کے بعد المؤمنین والمؤمنات مؤمنین یعنی مومن مرد اور مؤمنات یعنی مومن عورتیں یہ دونوں لفظ جمع کے لفظ ہیں مؤمنین کا واحد مؤمن اور مؤمنات کا واحد مؤمنہ یا مؤمنتن اور ان کے جو بنیادی حروف ہیں آپ کو معلوم ہے حمزہ میم اور نون امن جس سے ایمان بنتا ہے اور اسی ایمان سے مؤمن اور مؤمنہ کا لفظ بنتا ہے اور ہم آپ کو تفصیل کے ساتھ بیان کر چکے کہ ایمان کا کیا تصور ہمیں قرآن مجید میں اور روایات محمد و آل محمد میں دیا گیا ہے کہ وہی حقیقی تصور ہے اور وہ بڑا واضح ہے اس معاملے میں کہ نام رکھ لینے سے انسان مومن نہیں بن جاتا بلکہ مومن کے لیے ضروری ہے کہ اس کے دل کے اندر بھی ایمان ہو اس بات کو وہ قبول کرے جس کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ میں ایمان لا چکا ہوں دل کے اندر یعنی اس کی نیت میں بھی وہی کچھ ہو پھر اس کے بعد زبان سے اقرار بھی وہ اسی بات کا کرتا ہو اور تیسری چیز جو ضروری ہے وہ یہ کہ انسان کا عمل بھی اس بات کی گواہی دے اس کو دیکھنے والے یہ کہیں کہ یہ کس پر ایمان رکھتا ہے کس نظریے کا قائل ہے اور کس قانون کے مطابق زندگی گزارتا ہے جتنی یہ صفت زیادہ ہوگی انسان اتنا درجہ ایمان میں بلند ہوگا اور جتنی یہ صفت کم ہوگی اتنا اس کا ایمان گویا کہ ناقص ہوتا جائے گا اور ہمیں معلوم نہیں ہے کہ انسان جو گناہ پر گناہ کیے جاتے ہیں وہ گناہ اتنے زیادہ ہو جائیں کہ انسان کے دل کے اندر سے ایمان کو اصلاً زائل کر دیں احادیث میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ گناہ کی تاثیر جو اللہ نے رکھی ہے انسان کے دل پر وہ انسان کے دل کو سخت کرتا جاتا ہے جب انسان گناہ زیادہ کرتا ہے تو پھر اس کو اس کے دل میں ہدایت قبول کرنے کی طاقت اور صلاحیت کم ہوتی جاتی ہے اور اگر اسی گناہ کے راستے پر وہ اپنے سفر کو جاری رکھے تو پھر ایک مرحلہ ایسا بھی آتا ہے کہ جب جیسے قرآن کہتا ہے اس کے دل پر مہر لگا دی جاتی ہے اس کا دل گویا کہ سیل کر دیا جاتا ہے اور اس کے اندر پھر ہدایت کی کوئی بات تاثیر نہیں رکھتی فتنوا المؤمنين والمؤمنات کے بعد ثم ثم کا معنی ہے پھر توجہ فرمائیں فا کا معنی بھی پھر ہوتا ہے اور ثم کا معنی بھی پھر کیا جاتا ہے لیکن ان دونوں میں فرق ہے جہاں پر فا آئے تو اس میں جو ہم پھر کا لفظ استعمال کرتے ہیں اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جو پچھلا کام ہوا فا سے پہلے فا کے بعد والے کام اور فا سے پہلے والے کام میں وقفہ کم ہے یعنی فوری طور پر جلدی ہی دوسرا کام بھی وجود میں آ گیا لیکن جب ثمہ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو یہ دورانیہ زیادہ ہو جاتا ہے یعنی دیر کے بعد فا یعنی گویا کہ فوراً بعد اور ثمہ یعنی دیر کے بعد اردو زبان میں ہم دونوں کے لیے پھر کا لفظ استعمال کرتے ہیں یہاں پر قرآن مجید فرما رہا ہے ثم لم یتوبو کہا جا سکتا تھا کہ جنہوں نے مومنین اور مومنات پر ظلم کیے اور ظلم و ستم کیے اور اس کے بعد پھر توبہ نہ کی فا کا حرف بھی جا سکتا تھا لیکن ثم کا حرف لانے کی جو حکمت ہے وہ یہ کہ کوئی اگر دیر سے بھی توبہ کرے فوری توبہ نہ کر سکے لیکن دیر سے بھی توبہ کر لے تو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں پر توبہ کا دروازہ کھلا رکھتا ہے جب تک کہ اس مرحلے میں نہ پہنچ جائے یعنی بالکل اس میں گناہ کی وہ طاقت اور صلاحیت باقی ہی نہ رہ جائے یا اس کو موت آ جائے اس وقت پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی توبہ کو قبول نہیں کرتا جس طرح فرعون نے غرق جب ہر طرف سے مایوس ہو گیا اور غرق ہونے لگا تو اس وقت اللہ سے خطاب کر کے کہتا ہے کہ میں ایمان لاتا ہوں تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ایمان لانے کو قبول نہیں فرمایا یا قرآن کہتا ہے کہ جب خدا کا عذاب سامنے نظر آنے لگتا ہے تو اس وقت پھر کسی توبہ کرنے والے کی توبہ اس کو فائدہ نہیں دیتی لیکن اس مرحلے کے آنے سے پہلے پہلے اگر کسی انسان نے گناہ کیا ہے بہت پہلے کیا تھا تو صرف اس وجہ سے کہ اس نے توبہ میں تاخیر کی ہے توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا خدا کریم ہے توبہ کا دروازہ کھولا رکھتا ہے لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ جتنی توبہ میں تاخیر کی جاتی ہے اتنی توبہ کرنے کی توفیق انسان کی کم ہوتی جاتی ہے چونکہ جب انسان توبہ نہیں کرتا تو پھر گناہوں کی تکرار کرتا رہتا ہے اور وہ تکرار انسان کے دل پر اثر چھوڑتی ہے گناہ ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے فرض کریں آپ نے کسی انسان کو خنجر سے ایک زخم لگایا پھر دوسرا زخم لگایا پھر تیسرا زخم لگایا لگاتے گئے لگاتے گئے یہاں تک کہ وہ بے جان ہو گیا اس کو موت آ گئی گناہ بھی انسان کے قلب اور انسان کی روح پر اسی طرح اپنی تاثیر رکھتے ہیں کہ خدا ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں واپس لوٹنے اور توبہ کرنے کو شیطانی وسوسوں کی بنا پر تاخیر میں نہ ڈالیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ